दें। मोटरवे साने की गर्द अभी जमी ही नहीं थी कि जड़ावाला में एक और हवा की बेटी को हवस का निशाना बना दिया गया। बस खराब होने के बाद दूसरे बस का इंतजार करने वाली लड़की को 6 कार सवारों ने इज्तिमाई ज्यादती का निशाना बना दिया। मामटावाला पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर लिया, ताहम कोई मुलजिम गिरफ्तार न हो सका। दूसरी जानिब वजीर आला उस्मान बुज़दार ने आरपीओ से वाक़े की रिपोर्ट तलब कर ली है। उन्होंने कहा कि मुलजिमान को कानून की गिरफ्त में लाकर इंसाफ के तकाजे पूरे किए जाएं। वक़ुआ 24 सितंबर को पेश आया था और पुलिस ने 5 दिन बाद मुकदमा दर्ज किया है। अफसोसनाक खबर है जिसे आपको आगाह कर रहे हैं। आपको बताएं कि मोटरवे साहने की गर्द अभी जमी नहीं थी कि जड़ावाला में एक और हवा की बेटी को हवस का निशाना बना दिया गया। बस खराब होने के बाद दूसरी बस का इंतजार करने वाली लड़की को 6 कार सवारों ने इज्तिमाई ज्यादती का निशाना बना डाला। मांगटावाला पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर लिया, ताहम कोई मुलजिम गिरफ्तार न हो सका। दूसरी जानिब वज़ीर आला उस्मान बुज़दार ने आरपीओ से वाक़े की रिपोर्ट तलब कर ली है। उन्होंने कहा कि मुलजिमान को कानून की गिरफ्त में लाकर इंसाफ के तकाजे पूरे किए जाएं। वक़ुआ 24 सितंबर को पेश आया था और पुलिस ने 5 दिन बाद मुकदमा दर्ज किया। एहतसाब अदालत इस्लामाबाद में तोशा खाना रेफरेंस केस की समाअत आसिफ जरदारी के वकील फारूक नायक गवाहान के बयानात पर जरा कर रहे हैं। एहतसाब अदालत इस्लामाबाद के जज असगर अली रेफरेंस की समाअत कर रहे हैं। साबिक वज़ीर आज़म यूसुफ रजा गिलानी भी अदालत में मौजूद हैं। अहम खबर है, आपको बताएं कि एहतसाब अदालत इस्लामाबाद में तोशा खाना रेफरेंस की समाअत जारी है। आपको बताते चलें कि एहतसाब अदालत इस्लामाबाद में तोशा खाना रेफरेंस केस की समाअत आसिफ अली जरदारी के वकील फारूक नायक गवाहान के बयानात पर जिरा कर रहे हैं। एहतसाब अदालत इस्लामाबाद के जज असगर अली रेफरेंस की समाअत कर रहे हैं। साबिक वजीर आजम यूसुफ रजा गिलानी भी अदालत में मौजूद हैं। एफआईए ने मनी लॉन्ड्रिंग केस में पीटीआई के रहनुमा जहांगीर तरीन को आज दोबारा तलब कर लिया। एफआईए ने 100 से ज्यादा सवालात तैयार कर रखे हैं जिनके जवाबात तरीन फैमिली से दरकार हैं। इससे कबल जहांगीर तरीन को 19 सितंबर को तलब किया गया था। आपको बताएं कि एफआईए ने मनी लॉन्ड्रिंग केस में पीटीआई के रहनुमा जहांगीर तरीन को आज दोबारा तलब कर लिया है। एफआईए ने 100 से ज्यादा सवालात तैयार कर रखे हैं जिनके जवाबात तरीन फैमिली से दरकार हैं। इससे कबल जहांगीर तरीन को 19 सितंबर को तलब किया गया था। आपको बताएं कि एफआईए की जानिब से जहांगीर तरीन को मनी लॉन्ड्रिंग के केस में तलब किया गया है। एफआईए ने 100 से ज्यादा सवालात तैयार कर रखे हैं जिनके जवाबात तरीन फैमिली से दरकार हैं। दूसरी जानिब एहतसाब अदालत लाहौर में रमजान शुगर मिल्स रेफरेंस की समाअत 20 अक्टूबर तक मुलतवी कर दी गई। जेल हुकाम ने अपोजिशन लीडर पंजाब असम्बली हमजा शहबाज को अदालत पेश नहीं किया। जेल हुकाम ने हमजा शहबाज की सेहत से मुतालिक रिपोर्ट अदालत में जमा कराई। हमजा शहबाज कोरोना वायरस में मुब्तला हैं, टेस्ट कराया है, रिपोर्ट आना बाकी है। रिपोर्ट में मौकिफ सामने आया है। अदालत ने गवाहान मोहम्मद तारिक मसूद फारूक और शहबाज खान को आइंदा समाअत पर तलब कर लिया है। अपडेट कर रहे हैं आपको अहम खबर से मुतल्लिक। आपको बताएं कि एहतसाब अदालत लाहौर में रमजान शुगर मिल रेफरेंस समाअत 20 अक्टूबर तक मुलतवी कर दी गई है। जेल हुकाम ने अपोजिशन लीडर पंजाब असम्बली हमजा शहबाज को अदालत पेश नहीं किया। जेल हुकाम ने हमजा शहबाज की सेहत से मुतल्लिक रिपोर्ट अदालत में जमा कराई। हमजा शहबाज कोरोना में मुब्तला हैं, टेस्ट कराया है, रिपोर्ट आना बाकी है। रिपोर्ट में मौकिफ सामने आया है। अदालत ने गवाहान मोहम्मद तारिक मसूद फारूक और शहबाज खान को आइंदा समाअत पर तलब कर लिया। कौमी एहतसाब ब्यूरो ने कराची में बड़ी कार्रवाई करते हुए पीपल्स पार्टी के मरहूम रहनुमा मखदूम अमीन फहीम से बेटे मखदूम जलील आपको बताते चले हिरासत में ले लिया है। उन पर करप्शन में मुलविस एक साबिक अकाउंट ऑफिसर से पैसे लेने के इल्जामात हैं। तालुका हाला के साबिका नाज़िम मखदूम जलील ज़माम पर करप्शन में मुलविस एक साबिक अकाउंट ऑफिसर से पैसे लेने के इल्जामात हैं। नैब तहकीकात में इंकशाफ हुआ है कि मुल्ज़िम मुश्ताक शेख ने 2015 में डिफेंस कराची में मखदूम जलील ज़मा के बरादर निस्बती के नाम पर खरीदे गए फ्लैट की मद में 75 लाख रुपए अदा किए।
ذرائع کے مطابق نیب کراچی نے مخدوم جلیل الرحمان کو 4 ستمبر کو طلب کیا تھا، تاہم وہ پیش نہیں ہوئے۔ اس پر بات کرنے کے لیے کراچی سے ہمارے ساتھ موجود ہے نمائندہ ٹی وی ٹوڈے ملک منور حسین۔ ملک منور حسین، بتائیے گا مخدوم جلیل الرحمان پر، جلیل الزمان پر کیا الزامات ہیں؟ جی، آج نیب کراچی نے ایک بڑی کارروائی کی ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے انتہائی سینئر رہنما مخدوم امین فہیم مرحوم کے صاحبزادے ہیں، جو حالہ تلقہ کے سابق چیئرمین بھی تھے، انہیں آج گرفتار کر لیا گیا ہے اور ان کے اوپر کرپشن کے الزامات ظاہر کیے گئے ہیں۔ نیب نے انہیں ایک نوٹس جاری کیا تھا طلبی کا، جس پر جو ہے مخدوم جلیل الزمان نیب میں پیش نہیں ہوئے، جس کے بعد آج ان کی گرفتاری عمل میں آئی ہے۔ ان کے اوپر الزام ہے کہ انہوں نے اپنے ایک قریبی اکاؤنٹنٹ کے ساتھ مل کر خود بدھ کیے اور کرپشن کی ہے۔ اس میں کرپشن کے جوابات کے لیے جب ان کے طلب کیا گیا تو وہ پیش نہیں ہوئے، تاہم ان کے اوپر یہ کرپشن کے الزامات لگے ہیں۔ انہوں نے اپنے تلقہ چیئرمین کے وقت جو ہے کرپشن کے اپنے اکاؤنٹنٹ جو قریبی ساتھی تھے، اس میں سرکاری جو فنڈ تھا اس میں خود بدھ کیے اور اپنے اثاثے بنائے ہیں، فلیٹ وغیرہ کے ذکر اس میں کیے گئے ہیں۔ تاہم آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ آج نیب بیورو نے کراچی نے جو ہے بڑی کارروائی کی، جو کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے مرحوم رہنما مخدوم امین فہیم کے یہ چھوٹے صاحبزادے ہیں مخدوم جلیل الزمان، جنہیں گرفتار باقاعدہ کر لیا گیا ہے۔ اس کے اوپر ہم نے کوشش کی ہے کہ مخدوم جمیل الزمان جو اب روحانی پیشوا بھی ہیں، جو کہ مخدوم امین فہیم کے جانشین تھے، ان سے بات کی جائے مگر ان کا رابطہ نہیں ہو سکا۔ مگر اس بات کی مخدوم ہاؤس نے تصدیق کر دی ہے کہ مخدوم جلیل الزمان کو نیب کے اہلکاروں نے گرفتار کیا ہے اور انہیں نیب آفس جب منتقل کر دیا گیا۔ تاہم ان کا کہنا ہے کہ وہ اس کا سامنا کریں گے۔ تاہم نیب ذرائع کا کہنا ہے کہ ان کے اوپر بڑی کرپشن کے الزامات تھے، جس سے ان کے طلبی کے نوٹس بھی جاری کیے گئے، مگر جب وہ پیش نہیں ہوئے، نہ ہی انہوں نے کوئی جواب دیا، تو جس کے بعد جو ہے ان کی گرفتاری عمل میں آئی ہے۔ جی بہت شکریہ ملک منور حسین، آپ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ نیب کا موقف تھا کہ ان پر کرپشن کے الزامات تھے، لیکن بارہا بلانے کے باوجود وہ پیش نہ ہوئے، جس کے باعث انہیں گرفتار کیا گیا ہے۔ بات کریں گے کرونا وائرس کے حوالے سے۔ کراچی میں کرونا ایک بار پھر سر اٹھانے لگا ہے۔ ضلع غربی کے گڈاب ٹاؤن، منگو پیر، UC 8 میں مائکرو سمارٹ لاک ڈاؤن نافذ کر دیا گیا۔ کرونا SOPs کی خلاف ورزی پر شہر بھر کے درجنوں ریسٹورنٹس اور دکانوں کو سیل کر دیا گیا ہے۔ کراچی میں کرونا وائرس کی وبا کے پھیلاؤ اور کیسز کی بڑھتی ہوئی تعداد پر قابو پانے کے لیے شہر کے مختلف اضلاع کے مخصوص علاقوں میں مائکرو سمارٹ لاک ڈاؤن نافذ کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے، جس کے پیش نظر ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر کی تجویز پر ڈپٹی کمشنر ویسٹ نے ضلع غربی کے متاثرہ علاقوں میں کرونا SOPs پر عمل درآمد کروانے کے لیے نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا ہے۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق ضلع غربی سے ایک ہی UC سے 22 افراد میں کرونا کی تصدیق ہوئی ہے۔ ضلع غربی کے علاقے گڈاب ٹاؤن، منگو پیر UC 8 میں آپ کو بتائیں کہ سامیہ سٹی سے کرونا کے کیسز رپورٹ ہوئے ہیں، جبکہ علاقے کی کل آبادی تقریباً 4000 ہے۔ علاقے میں مائکرو سمارٹ لاک ڈاؤن کے تحت غیر متعلقہ افراد کا داخلہ ممنوع کر دیا گیا ہے۔ شہر قائد کے ساحلی علاقے دو دریا سے ملنے والی نعش کو شناخت لیفٹیننٹ جنرل ریٹائر مظفر حسین عثمانی کے نام سے ہو گئی ہے۔ پولیس حکام کا کہنا ہے کہ انہیں گاڑی چلتے ہوئے ہارٹ اٹیک ہوا، جس سے ان کی موت واقع ہو گئی۔ گاڑی کو تحویل میں لے کر لاش کو بھی ہسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ آپ کو بتائیں کہ شہر قائد کے ساحلی علاقے دو دریا سے ملنے والی نعش کی شناخت لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ مظفر حسین عثمانی کے نام سے ہو گئی ہے۔ پولیس حکام کا کہنا ہے کہ انہیں گاڑی چلاتے ہوئے ہارٹ اٹیک ہوا، جس سے ان کی موت واقع ہوئی۔ گاڑی کو تحویل میں لے کر لاش کو اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ اور یہاں آپ کو بتائیں کہ ڈپٹی کمشنر میرپور خاص کرونا کے باعث کراچی کے نجی اسپتال میں انتقال کر گئے۔ زاہد میمن کو 10 روز قبل کراچی کے نجی اسپتال منتقل کیا گیا تھا، جہاں طبیعت بگڑنے پر انہیں وینٹی لیٹر پر منتقل کر دیا گیا، لیکن وہ جاں بر نہ ہو سکے اور خالق حقیقی سے جا ملے۔
آپ کو بتائیں کہ میرپور خاص کورونا کے باعث کراچی کے نجی اسپتال میں انتقال کر گئے ہیں۔ زاہد میمن کو 10 روز قبل کراچی کے نجی اسپتال منتقل کر دیا گیا تھا۔ اپڈیٹ کرتے چلیں آپ کو افسوسناک خبر کے حوالے سے۔ ڈپٹی کمشنر میرپور خاص کورونا کے باعث کراچی کے نجی اسپتال میں انتقال کر گئے۔ زاہد میمن کو 10 روز قبل کراچی کے نجی اسپتال منتقل کیا گیا تھا، جہاں طبیعت بگڑنے پر انہیں وینٹیلیٹر پر منتقل کر دیا گیا تھا، لیکن وہ خالق حقیقی سے جا ملے۔ پاکستان میں کرونا سے مزید 5 مریضوں کا انتقال، 6484 ہو گئی ہے تعداد۔ مزید 616 افراد میں وائرس کی تشخیص، 3,12,806 مریض، 23 کی حالت تشویشناک، 2,97,497 مریض صحت یاب ہو چکے ہیں۔ کرونا وائرس سے 5 افراد جاں بحق ہو گئے، جس کے بعد اموات کی تعداد 6,484 ہو گئی۔ پاکستان میں کرونا کے تصدیق شدہ کیسز کی تعداد 3,12,806 ہو گئی۔ نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کی تازہ ترین اعداد و شمار کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 543 نئے کیسز رپورٹ ہوئے۔ پنجاب میں 99,479، سندھ میں 1,37,106، خیبر پختونخوا میں 37,811، بلوچستان میں 15,281، گلگت بلتستان میں 3,787، اسلام آباد میں 16,611، جبکہ آزاد کشمیر میں 2,731 کیسز رپورٹ ہوئے۔ ملک بھر میں اب تک 35,48,476 افراد کے ٹیسٹ لیے گئے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 34,239 نئے ٹیسٹ لیے گئے ہیں۔ وزیر تعلیم سندھ سعید غنی کہتے ہیں کرونا کیسز کے باعث اسکولوں کو دوبارہ بند کرنے کی باتیں محض افواہ ہیں۔ سندھ حکومت مسلسل اسکولز کی نگرانی کر رہی ہے۔ خراب صورتحال ہونے پر حالات کے مطابق فیصلہ کیا جائے گا۔ آپ کو بتائیں کہ وزیر تعلیم سندھ سعید غنی نے کہا ہے کہ کرونا کیسز کے باعث اسکولوں کو دوبارہ بند کرنے کی باتیں محض افواہیں ہیں۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ وزیر تعلیم سندھ سعید غنی کہتے ہیں کہ کرونا کیسز کے باعث اسکولوں کو دوبارہ بند کرنے کی باتیں محض افواہیں ہیں۔ سندھ حکومت مسلسل اسکولوں کی نگرانی کر رہی ہے۔ خراب صورتحال ہونے پر حالات کے مطابق فیصلہ کیا جائے گا۔ دنیا بھر میں کرونا سے 10,18,000 ہلاکتیں، تعداد 3,41,00,000 تک جا پہنچی۔ امریکہ میں 2,11,000، برازیل میں 1,43,000، میکسیکو میں 77,646، روس میں 20,722، بھارت میں 98,708 اور سعودی عرب میں 4,768 اموات۔ کرونا سے متاثر 2,54,26,411 افراد صحت یاب ہوئے اور ایکٹیو کیسز کی تعداد 77,09,456 ہے۔ کرونا سے پہلی ہلاکت 11 جنوری 2020 میں چین میں رپورٹ ہوئی۔ 9 اپریل کو کرونا سے مجموعی اموات کی تعداد 1,00,000 ہو گئی تھی۔ کرونا سے پہلی 1,00,000 اموات ابتدائی 89 روز میں رپورٹ ہوئیں۔ امریکہ کرونا وائرس سے متاثر ہونے والے ممالک میں پہلے نمبر پر ہے، جہاں 2,11,740 افراد جان کی بازی ہار چکے ہیں اور 74,47,000 سے زائد افراد میں کرونا وائرس کی تشخیص ہوئی ہے۔ بھارت کرونا کیسز کے اعتبار سے دنیا میں دوسرے نمبر پر ہے، جہاں کیسز کی مجموعی تعداد 63,10,000 سے بڑھ گئی ہے۔ بھارت میں کرونا سے اموات کی مجموعی تعداد 98,708 ہو گئی ہے۔ برازیل کرونا سے متاثر ہونے والے ممالک میں تیسرے نمبر پر ہے، جہاں 48,13,000 افراد متاثر ہوئے اور 1,43,962 اموات ہوئی ہیں۔ روس میں 11,76,000 سے زائد افراد کرونا وائرس سے متاثر ہو چکے ہیں اور اموات کی مجموعی تعداد 20,722 ہو گئی ہے۔ ناظرین، ابھی آپ کو بتائیں کہ پاکستان کی تاریخ میں روزگار کی فراہمی کے لیے سب سے بڑا پروگرام وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار آج روزگار اسکیم کا افتتاح کریں گے۔ پنجاب اسمال انڈسٹریز کارپوریشن اور بینک آف پنجاب کے اشتراک سے 30 ارب روپے سے زائد کے قرضے آسان شرائط پر فراہم کیے جائیں گے۔ یہ اسکیم اسمال اینڈ میڈیم انٹرپرائز ڈیولپمنٹ اور کرونا سے متاثرہ کاروبار کی بحالی کے لیے ممد و معاون ثابت ہوگی۔
آپ کو بتائیں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کی جانب سے ایک اہم پروگرام شروع کیا جا رہا ہے۔ آپ کو بتاتے چلے کہ پاکستان کی تاریخ میں روزگار کی فراہمی کے لیے سب سے بڑا پروگرام لانچ کر دیا گیا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار آج پنجاب روزگار اسکیم کا افتتاح کریں گے۔ پنجاب اسمال انڈسٹریز کارپوریشن اور بینک آف پنجاب کے اشتراک سے 30 ارب روپے سے زائد کے قرضے آسان شرائط پر فراہم کیے جائیں گے۔ یہ اسکیم اسمال اینڈ میڈیم انٹرپرائزز ڈیولپمنٹ اور کورونا سے متاثرہ کاروبار کی بحالی کے لیے ممد و معاون ثابت ہوگی۔ چیف جسٹس گلزار احمد کہتے ہیں کہ عدلیہ کے معاملات میں کوئی مداخلت نہیں ہو رہی اور عدلیہ آزادی سے کام کر رہی ہے۔ سپریم کورٹ میں مقدمات نبٹنے میں تاخیر ضرور ہے، لیکن ہماری پوری کوشش ہے کہ یہ تاخیر ختم ہو جائے، جس کے لیے مجھے وکلا کا تعاون چاہیے۔ کوئٹہ میں پاکستان بار کونسل کی طرف سے دیے گئے عشائیے سے خطاب میں جسٹس گلزار احمد کا کہنا تھا کہ عدلیہ آزادی سے کام کر رہی ہے اور کرتی رہے گی۔ چیف جسٹس پاکستان نے مزید کہا کہ 5 بڑے ڈیمز کی تعمیر سے بلوچستان میں پانی کا مسئلہ حل کرنے میں مدد ملے گی۔ اب بات کریں گے لوڈ شیڈنگ کے حوالے سے۔ لیسکو میں بجلی کا شارٹ فال 150 میگا واٹ ہو گیا۔ لاہور میں مختلف علاقوں میں لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ شہری علاقوں میں 3 سے 4 اور دیہی علاقوں میں 4 سے 5 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے۔ ترجمان لیسکو کے مطابق لائن لاسز والے علاقوں میں بجلی کی لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے۔ آپ کو بتائیں کہ لاہور کے شہری اور دیہاتی علاقوں میں لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے۔ لیسکو میں بجلی کا شارٹ فال 150 میگا واٹ تک جا پہنچا ہے۔ لاہور میں مختلف علاقوں میں لوڈ شیڈنگ شروع کر دی گئی ہے۔ شہری علاقوں میں 3 سے 4 اور دیہی میں 4 سے 5 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے۔ ترجمان لیسکو کے مطابق لائن لاسز والے علاقوں میں بجلی کی لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے۔ چینی بحران پر قابو پانے کے لیے درآمدی چینی مارکیٹ میں آ گئی۔ پرائیویٹ سیکٹر کے ذریعے اب تک 30,000 ٹن چینی پاکستان پہنچ گئی، جبکہ ٹریڈنگ کارپوریشن کے ذریعے 1 لاکھ ٹن چینی اکتوبر میں پاکستان پہنچے گی، جس کے بعد چینی کی قیمت میں 10 روپے فی کلو کمی کا امکان ہے۔ آپ کو بتائیں کہ چینی کی قیمت میں اضافے کے باعث چینی کو امپورٹ کرنے کا فیصلہ کیا گیا تھا۔ چینی بحران پر قابو پانے کے لیے درآمدی چینی مارکیٹ میں آ گئی ہے۔ پرائیویٹ سیکٹر کے ذریعے اب تک 30,000 ٹن چینی پاکستان پہنچ گئی، جبکہ ٹریڈنگ کارپوریشن کے ذریعے 1 لاکھ ٹن چینی اکتوبر میں پاکستان پہنچ جائے گی، جس کے بعد چینی کی قیمت میں 10 روپے فی کلو کمی کا امکان ہے۔ دوسری جانب ایل پی جی کی قیمت میں 3 روپے اضافہ کر دیا گیا ہے۔ فی کلو ایل پی جی کی قیمت 120 روپے تک پہنچ گئی۔ یوٹیلیٹی سٹورز پر گھی 33 روپے فی کلو تک مہنگا کر دیا گیا۔ اوگرا کی جانب سے ایل پی جی کی قیمتوں میں اضافے کا نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا ہے۔ گھریلو سلنڈر کی قیمت 1,382 روپے سے بڑھ کر 1,416 روپے تک جا پہنچی۔ دوسری طرف یوٹیلیٹی سٹورز پر اشیاء خورونوش کی قیمتیں بڑھ گئی ہیں۔ گھی اور کوکنگ آئل سمیت مختلف اشیاء مہنگی ہو گئی ہیں۔ یوٹیلیٹی سٹور پر گھی 4 روپے سے 33 روپے فی کلو تک مہنگا کر دیا گیا ہے۔ کوکنگ آئل کی قیمت میں 2 روپے حرکت صرف پاسپورٹ اور ویزے پر ہی ہو سکے گی۔ دنیا بھر میں آج بزرگ افراد کا دن منایا جا رہا ہے۔ خصوصی طور پر دن کو منانے کا مقصد بزرگوں کی ضروریات اور مسائل کے بارے میں معاشرے میں آگاہی فراہم کرنا ہے، تاکہ عمر رسیدہ افراد کو زندگی کی دوڑ میں پیچھے چھوڑنے کے بجائے ان کے تجربات سے فائدہ حاصل کیا جائے۔ دیکھتے ہیں یہ رپورٹ۔ 1 اکتوبر بزرگوں کا عالمی دن منانے کا مقصد معمر افراد کی ضروریات، مسائل اور ان کی تکالیف کے بارے میں معاشرے کو آگاہی فراہم کرنا ہے۔ اس دن کو منانے کا مقصد یہ بھی ہے کہ معمر افراد توجہ کے مستحق بھی ہیں۔
اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی نے 14 دسمبر 1990 کو پہلی بار اس دن کو منانے کا اعلان کیا، جس کے بعد یہ سلسلہ اب تک جاری ہے۔ معمر افراد کا عالمی دن اس لیے بھی منایا جاتا ہے کہ عمر رسیدہ اور بزرگ افراد کو زندگی کے آخری ایام میں درپیش مشکلات سے نئی نسل کو آگاہ کیا جائے، تاکہ وہ بزرگ شہریوں کو عمر کے آخری حصہ میں کسی قسم کے احساس محرومی سے نجات دلا سکیں۔ معمر افراد کے عالمی دن کی مناسبت سے تقریبات، سیمینارز اور ورکشاپس کا انعقاد کیا جاتا ہے، جس میں معاشرے کے ضعیف افراد کی دیکھ بھال اور ان کے حقوق سے متعلق لوگوں کو آگاہی فراہم۔ اور اب شامل کریں گے ڈسٹرکٹ نیوز۔ علاقائی خبروں میں سب سے پہلے آپ کو بتائیں کہ خانیوال کے نواحی علاقے اڈا پیرووال میں سیوریج کی بندش کی وجہ سے گلیوں میں گندے پانی کا جوہڑ قائم ہو گیا۔ اس گندے پانی کے جوہڑ کی وجہ سے اہل علاقہ سراپا احتجاج ہیں۔ اہل علاقہ کا کہنا ہے کہ اس گندے پانی کے جوہڑ کی وجہ سے ہمارے بچے بڑے سانس اور دیگر موذی مرض میں مبتلا ہونے لگے ہیں۔ اس حوالے سے مزید بتا رہے ہیں ہمارے نمائندے عدنان رسول۔ جی عدنان، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، میں اس وقت موجود ہوں خانیوال کے نواحی علاقہ پیرووال میں، جہاں پر یہاں کی علاقہ مکین سیوریج کی پرابلم کی وجہ سے سراپا احتجاج بنے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہاں پہ گلیوں کی سڑکیں ہیں وہ بھی سولنگ کا بھی بڑا برا حال ہے، اور جو نالوں کا گندا پانی وہ لوگوں کے گھروں میں داخل ہو رہا ہے، گھروں کے سامنے جمع ہے۔ اس وقت یہاں کے لوگ سراپا احتجاج ہیں، ہمارے ساتھ موجود ہیں، مزید ان سے بات کرتے ہیں اس حوالے سے۔ وقت سر آپ یہ بتائیے گا، جو گندا پانی ہے جو آپ کے گھروں میں جا رہا ہے، بدبو اور تعفن کی وجہ سے آپ کو کن کن پرابلم کا سامنا ہے؟ بالکل، بچے ہیں، چھوٹے چھوٹے بیماریوں کا بھی مسئلہ ہوتا ہے، ہم خود پریشان ہوتے ہیں، کوئی خوشی غمی ہوتی ہے، 100 مسئلے مسائل ہوتے ہیں، لیکن ہم بہت پریشان ہیں اس گندے پانی کی وجہ سے۔ تقریباً بارش سے پہلے کا یہ کھڑا ہوا ہے وہ گندا پانی، یہ کوئی ہماری سنتا ہی نہیں، ہم غریب عوام میں کس کے پاس جائیں؟ آپ نے ڈی سی خانیوال یا ای سی خانیوال کو اس کے بارے میں کوئی شکایت کی ہے؟ نہیں کیا ہے۔ تو علاقے عدنان، بہت شکریہ تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ ٹی وی ٹوڈے نیوز ایک بار پھر بنا کبیر والا، خانیوال کے شہریوں کی آواز۔ ٹی وی ٹوڈے نیوز پر خبر نشر ہوتے ہی خانیوال کی سوئی ہوئی ضلع انتظامیہ جاگ اٹھی۔ خانیوال کبیر والا روڈ پر مرمت کا کام شروع کر دیا گیا۔ مزید جانتے ہیں ہمارے نمائندے خان شہباز سے۔ جی شہباز، بتائیے گا۔ جی ہاں بالکل، میں اس وقت موجود ہوں کبیر والا خانیوال روڈ پہ، جو ہے ارشد رات سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے۔ پچھلے دنوں جو ہے ٹی وی ٹوڈے نے جو خبر نشر کی روڈ کی ٹوٹ پھوٹ کی، تو سوئی ہوئی انتظامیہ جاگ اٹھی اور اس نے جو ہے روڈ کی مرمت کا کام جو ہے شروع کر دیا ہے۔ ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہے ایک شہری، ان سے جانتے ہیں کہ وہ اس حوالے سے کیا کہتے ہیں۔ جی سر، سب سے پہلے تو ہم ٹی وی ٹوڈے کا شکریہ ادا کرنا چاہیں گے، جس کی وجہ سے ہم یہ سمجھ رہے ہیں کہ آج یہ روڈ تعمیر ہو رہا ہے۔ کچھ دن پہلے یہ خبر نشر ہوئی تھی اس روڈ کی ٹوٹ پھوٹ کی، ٹی وی ٹوڈے پہ ہم نے دیکھا، تو آج اس کی وجہ سے یہ انتظامیہ حرکت میں آئی ہے، جس کی وجہ سے یہ نا روڈ تعمیر ہو رہا ہے۔ ہم انتظامیہ کا بھی شکریہ ادا کریں گے کہ آخر ان کو اس روڈ کا خیال آ گیا، اور ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ٹی وی ٹوڈے کی خبر نشر ہونے کی وجہ سے انہوں نے اس کی بحالی کی طرف اقدامات شروع کیے ہیں۔ اس سے ہم دیکھتے ہیں کہ عوام کو اور سفر کی سہولیات بہترین میسر ہوں گے، اور لوگ حادثات سے، چوری ڈکیتی سے بھی بچیں گے، اور ہم پوری خانیوال کبیر والا کی عوام، روڈ پہ سفر کرنے والی عوام ٹی وی ٹوڈے کے اسپیشلی دل سے، تہ دل سے شکر گزار ہے۔ جیسا کہ آپ نے شہری کی بات سنی، ان کا کہنا یہی ہے کہ ٹی وی ٹوڈے کی خبر نشر ہونے پر سوئی ہوئی انتظامیہ جاگی ہے، اور اس نے جو ہے یہ خانیوال کبیر والا جو روڈ ہے اس کو مرمت کا کام شروع کر دیا ہے۔ ٹی وی ٹوڈے کی خبر پر ایکشن۔ حلقہ پی کے 21 تحصیل چرزئی پانڈیر کے عوام کا درینہ مسئلہ حل ہو گیا۔ علاقے کی 6 کلومیٹر روڈ پر تعمیراتی کام جاری ہے۔ رپورٹ کر رہے ہیں عابد بونیری۔ ٹی وی ٹوڈے کی خبر پر ایکشن۔ تحصیل چغرزی یونین کونسل پاندیڑ کے عوام کا دیرینہ مسئلہ حل۔ علاقے کے 6 کلومیٹر روڈ پر تعمیراتی کام شروع کر دیا گیا۔ علاقہ عمائدین نے ٹی وی ٹوڈے اور ضلع بنیر کے منتخب نمائندگان کا شکریہ ادا کیا۔ یو سی پاندیڑ کوزہ تیرہ سے میرا تعلق ہے، اور میں اپنے ایم پی اے صاحب سید فخر جہان بادشاہ اور ایم این اے شیر اکبر خان کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں، جنہوں نے ہمارے سڑک پہ بہت جلدی سے کام شروع کر دیا۔ اور دوسری طرف میں ٹی وی ٹوڈے کا بھی بہت شکریہ ادا، جس نے پہلے بھی ہماری رپورٹ چلائی تھی، جس کی وجہ سے ہمارے روڈ پہ ابھی کام شروع ہے، اور بہت ہی جلد انشاءاللہ یہ مکمل ہو جائے گا۔ میرا نام ولی رحمان ہے اور میں کوٹ پاندیڑ کا رہائشی ہوں۔ جی ہم پہلے یہاں اسکول آتے جاتے تھے، یہاں کا روڈ بہت خراب تھا، اور جی ابھی روڈ پہ کام جاری ہے،
और हम बहुत खुश हैं। कैमरा टीम के साथ आबिद बुनेरी, बुनेर। पाक पतन में 13 साल गुजर जाने के बावजूद नई गला मंडी की तामीर का आगाज ना हो सका। अंदरूनी शहर मौजूदा गला मंडी ने जगह की कमी के बायस आड़ातियों और शहरियों की जिंदगी अजीरन बना दी है। उस्मान गनी की रिपोर्ट देखिए। 2007 में गला मंडी की शहर से बाहर मुंतकिली का फैसला करके नई जगह तो खरीदी गई, मगर 13 साल बीत जाने के बावजूद नई गला मंडी की तामीर शुरू ना हो सकी। चेयरमैन मार्केट कमेटी पीर असलम कुरैशी का कहना है, जो भी लेटर में आता है हम फौर उसका जवाब देते हैं, और जो भी लिटिगेशन होती है वो उधर लाहौर में जो पामरा का अदारा एक बना है उधर जाके हो जाती है। लेकिन इधर हमारे बहुत सारे मसाइल हैं पुरानी मंडी में। इधर जो हमारा सीवरेज सिस्टम है वो नकारा हो चुका है, और ज़मींदार की जो अजनास है वो इधर उसका बहुत ज़्यादा नुकसान हो रहा है। कई मसाइलों में घिरी ये गला मंडी करीबी इलाकों में ट्रैफिक जाम रहने की भी बड़ी वजह समझी जाती है। सीवरेज सिस्टम इहदा चौक हो चुका है, जिस वेले बारिश आती है सड़कां तलाब का मंजर पेश करदियां, पानी साड़ियां दुकानां दाखिल हो जाता है। किसान की फसल जिहड़ी है वो रेलवे ग्राउंड दे विच जिहड़ी असीं जगह लैने आ उहदे मिट्टी दे विच ज़ाया हो जाती है। मजदूर जिहड़ा है उसका बीमारियां नाल बुरा हाल है। वज़ीर आला पंजाब मुतअद्दिद बार नई गला मंडी की तामीर की हदायत तो कर चुके हैं, मगर उसके बावजूद इस पर काम शुरू ना हो सका। आड़तियों और किसानों का मुतालबा है कि हुकूमत गला मंडी को शहर से बाहर मुंतकिल करे। कैमरा टीम के साथ उस्मान गनी, टीवी टुडे। रिपोर्ट आपने मुलाहिजा की। आगे बढ़ते हैं, आपको बताएं कि कामों में गिराव फरोशी अरूज पर है। इंतजामिया और प्राइस कंट्रोल कमेटियां खुद साख्ता महंगाई कंट्रोल करने में मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुकी हैं। मजीद तफसीलात राना जफर की इस रिपोर्ट में देखिए। सब्जियां महंगी, फल महंगा, महंगा है आटे का थैला। इंतजामिया का काम है कि सरकारी प्राइस पर अशिया खुर्दोनोश की फराहमी को यकीनी बनाए, लेकिन कामों की इंतजामिया और प्राइस कंट्रोल कमेटी की नाअहली की वजह से ग्रां फरोशी अरूज पर है। महंगाई की चक्की में पिसी अवाम से अद्वियात महंगी करके जीने का हक भी छीन लिया गया है। गरीब अवाम को माफिया के रहमो करम पर छोड़ दिया गया है। इंतजामिया ठंडे कमरों से बाहर निकलने को तैयार नहीं, जिसकी वजह से ग्रां फरोश डंके की चोट पर गरीब शहरियों को लूट रहे हैं और इंतजामिया खामोश तमाशाई बनी हुई है। जबकि शहरियों का टीवी टुडे से बात करते हुए कहना था, और खुदा के लिए होश के नाखन ले, मौजूदा हुक्मरानों, इंतजामिया वालों, बाहर निकलो, अवाम की हालत देखो। अब ये जो नई नई मेडिसिन की कीमतें बढ़ा दी गई हैं 292%, इससे क्या साबित होता है कि गरीब आदमी के पास मौत के सवाब कोई ऑप्शन नहीं रह गया। महंगाई जो है वो हद से ज़्यादा हो गई है। अब तो क्या कह सकते हैं, मौत ही सस्ती रह गई है इस मुल्क में, उसके अलावा कोई चीज़ सस्ती नहीं है। गरीब आदमी का नारा लगाकर इक़्तिदार में आने वाली तब्दीली सरकार गरीब आदमी को रिलीफ देने में मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुकी है। कैमरा टीम के साथ राना जफर, टीवी टुडे, कामों। मुल्क भर की तरह जेहलम के नवाही इलाका जात के लोग भी महंगाई की वजह से बहुत परेशान हैं। आम दुकानों के निस्बत जेहलम के यूटिलिटी स्टोर्स पर रिलीफ तो है, लेकिन आटा और चीनी का स्टॉक ही मौजूद नहीं। मजीद तफसीलात हमारे नुमाइंदे राजा रफ़ी से जानते हैं। जी राजा रफ़ी, आगाह कीजिएगा। बिल्कुल, इस वक्त मौजूद हूँ मैं जेहलम के नवाई इलाका संगोई में, और इस वक्त एक यूटिलिटी स्टोर पे मैं मौजूद हूँ। हुकूमत की तरफ से बड़े बड़े दावे किए जा रहे हैं कि यूटिलिटी स्टोर पे गरीब आवाम के लिए बहुत ज़्यादा रिलीफ मिला, लेकिन इस वक्त यूटिलिटी स्टोर पे मौजूद हूँ। हालात यहाँ के ये हैं कि यहाँ पे आटा, चीनी, जो ज़रूरत है ज़िंदगी की ख़ास चीज़ें हैं यहाँ पर मौजूद ही नहीं है। बाकी चीज़ों में रिलीफ तो आवाम के लिए है, लेकिन गरीब आदमी जो है इस वक्त उसकी पहुँच से ये चीज़ें भी दूर है। मिल सकते हैं मालिक दुकानदार मौजूद हैं, उनसे बात करने की कोशिश करते हैं। भाई मुझे बताइएगा कि आटा चीनी का स्टॉक आपके पास नहीं है? जी, चीनी और आटे का स्टॉक बिल्कुल मौजूद फ़िलहाल नहीं है, लेकिन जो ना आटा जो तकरीबन लगातार ही आ रहा है। चीनी जो है इंशाल्लाह 2 या 3 दिन में आ जाएगी फ़िलहाल, लेकिन अगर चीनी शॉर्टेज है क्योंकि कस्टमर ज़्यादा होने की वजह से ना बहुत ज़्यादा शॉर्टेज हो गई है। जी बिल्कुल, आटा चीनी जो है इस वक्त इनके पास मौजूद है। मेरे साथ जहाँ पे गाहक भी मौजूद है, उनसे बात करते हैं। भाई बताइएगा कि इस वक्त जो है आप शॉपिंग करने के लिए आए हैं, क्या समझते हैं कि आपको रिलीफ मिल रहा है और ज़रूरत की चीज़ें यहाँ पर मुयसर हैं? सर, संगोई में एक स्टोर है और आवाम बहुत है, रिलीफ मिल रहा है। हर चीज़ कमी भी हो जाती है क्योंकि आवाम बहुत है और चीज़ें कम हैं, लेकिन जो है ना हर चीज़ महंगी है। मेन मकसद इसका ये है कि ये सब कुछ हुआ है इमरान खान की वजह से। ठीक है, पहले जो है ठीक था काम, जिस दिन का वो आया वो कहता था कि ये कर दूंगा वो कर दूंगा, तकरीबन बहुत अरसा हो गया है।
कोई ऐसा काम जो है ना हमने नहीं देखा। बिल्कुल आवाम को सहूलियात नहीं मिल रही हैं और आवाम का यही शिकवा है कि तहरीक इंसाफ की हुकूमत जो है जिस दावे के साथ हुकूमत में आई थी वो दावा पूरा किया जाए और गरीब आवाम को जिसको मईशत में रीढ़ की हड्डी कहा जाता है हुकूमत की तरफ से उनका। बहुत शुक्रिया राजा रफ़ी, आप हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे। बुनीर की तहसील चगरजई बीरू में मदरसा दारुल कुरान का संग बुनियाद इलाका मुशीरान के हाथों रख दिया गया। इफ्तिताही तकरीब में इलाके के आमाइदीन ने शिरकत की। बोनीर से आबिद बोनीरी की ये रिपोर्ट देखिए। बुनेर तहसील चगरजी बेरो में मदरसा दारुल कुरान का संगी बुनियाद इलाका मशरान के खातों रख दिया गया। इब्तिदाई तकरीब में मदरसा दारुल कुरान के मुख्तमिम मौलाना हसन मोहम्मद साहब, सरपरस्त आला मौलाना मुफ्ती जाहिदुल्लाह साहब व इलाका आमाइदीन ने कसीर तादाद में शिरकत की। इब्तिदाई तकरीब से खिताब करते हुए मुकर्रीन ने कहा कि मदारिस दीन इस्लाम के किले है और आज के पुरफितन दौर में मदारिस का क़याम अफजल जिहाद है। मदरसा दारुल कुरान में हिफ्ज़ कुरान, दरसी निज़ामी, नाजिरा और तुलबा व तालिबात दीगर दीनी उलूम भी हासिल कर सकेंगे। मुकर्रिन ने कहा कि करीबी इलाका में मदरसा न होने की वजह से अक्सर बच्चे दीनी उलूम से महरूम रह जाते थे। इन्होंने इस मौका पर मुहैयर हजरात से मदरसे के तामीर के लिए दिल खोल कर मदद की अपील की। इन्होंने कहा कि इस मदरसा की क़याम से हजारों तुलबा व तालिबात मुस्तफीद होंगे। मदरसे की इमारत 3 मंजिलों पर मुश्तमिल, जिस पर कुल लागत का तखमीना 80 लाख लगाया गया है। कैमरा टीम के साथ आबिद बुनीरी। लॉन्ग जंप लगाकर सोशल मीडिया और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर शोहरत हासिल करने वाले हीरो पाकिस्तानी आसिफ अली मगसी आज अपने आबाई शहर शोहदाद कोट पहुंच गए हैं। आसिफ अली मगसी की शोहदाद कोट प्रेस क्लब आमद के मौका पर सहाफियों ने उनका शानदार इस्तकबाल किया और उन्हें सिंध की सकाफत अजर का तोहफा पेश किया। इस मौका पर हीरो पाकिस्तानी आसिफ अली मगसी का मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहना था कि शोहदाद कोट मेरा आबाई शहर है। यहाँ पहुंचकर मैं बहुत खुशी महसूस कर रहा हूँ। सोशल मीडिया और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर मुझे जो शोहरत और प्यार मिला उसके लिए मैं पूरी कौम का शुक्रगुजार हूँ। उनका कहना था कि मैं पाक फौज का भी शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने मुझे इज्जत बख्शी। मेरी बचपन से ख्वाहिश है कि मैं पाक फौज में ज्वाइन करूँ। सिंध के मुख्तलिफ शहरों की तरह मातली में भी चावल की फसल की कटाई जोरों शोर से जारी है। एक तरफ मजदूर तबके में खुशी की लहर देखने को मिलती है तो दूसरी जानिब हारियों और किसानों के शिकवे अरूज पर है। इस पर मजीद रिपोर्ट कर रहे हैं मातली से ताहिर कोलंबो। सिंध के मुख्तलिफ शहरों की तरह मातली में भी चावल की फसल की कटाई जोर शोर से जारी है। किसानों, हारियों और मजदूर तबके में खुशी की लहर दौड़ गई। मजदूरों का कहना है कि कोविड-19 की वजह से लंबे लॉकडाउन में बेरोजगारी और फाका कशी की जिंदगी बसर करने पर मजबूर थे, लेकिन चावल की फसल उतरने से हमारे घर के चूल्हे जले हैं। तो दूसरी जानिब किसानों और हारियों का शिकवा भी उरूज पर है। उनका कहना है कि बारिश की वजह से एक तरफ तो आधी फसलें तबाह हो गई हैं, जो बची कुची फसल चावल की उसको जब मंडी ले जाया जाता है तो आड़तियों और व्यापारियों की जानिब से मनमाने रेट्स और ज्यादा कटौती करके किसानों और हारियों को लूटा जा रहा है। उन्होंने इंतजामिया और मुताल्लिका इदारों से फिलफौर नोटिस लेकर ऐसे व्यापारियों के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा किया है। कैमरामैन राजेश कुमार के साथ ताहिर यासिन कंबोट। असिस्टेंट कमिश्नर पिपला तारिक महमूद का डीएसपी पिपला तसव्वुर मलिक पुलिस फोर्स और अमला महकमा माल के हमरा चक नंबर 1 ML में कब्जा माफिया के खिलाफ ग्रैंड ऑपरेशन करके 1 करोड़ रुपए से जायद मालियत की 80 केनाल सरकारी अराजी कब्जा माफिया से वागुजार करवा ली। तहसील पिपला के चक नंबर 1 ML में कब्जा माफिया ने अरसा दराज से 80 केनाल सरकारी कीमती अराजी पर कब्जा किया हुआ था और अराजी पर नाजायज तजावुजात कायम कर रखी थी। महकमा माल और कानून नाफिज करने वाले इदारों की रिपोर्ट पर असिस्टेंट कमिश्नर पिपला ने पुलिस और म्यूनिसिपल कमेटी की मावनत से फौरी तौर पर सरकारी अराजी को कब्जा माफिया से बागजार करवाकर तजावुजात खत्म करवा दी हैं। असिस्टेंट कमिश्नर पिपला तारिक महमूद ने डीएसपी पिपला तसव्वुर मलिक के हमरा अपनी निगरानी में ऑपरेशन क्लीन अप करवाया। महकमा जंगलात लाल सुहानरा क्रप्ट मुलाजमीन के लिए सोने की चिड़िया बना हुआ है। मजदूरों को उजरत के बजाय लकड़ी काटने और फरोख्त करने की खुली छुट्टी मिल चुकी है, जिससे जंगल का तेजी से सफाया हो रहा है। डेली वेजेस पर काम करने वाले मजदूरों ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि वो अरसा दराज से
जंगल में काम कर रहे हैं और सरकार की तरफ से महकमे को करोड़ों रुपए हमारी तनख्वाहों के एवज मिलते हैं, लेकिन महकमा जंगलात के ब्लॉक अफसरान, गार्ड्स और दीगर करप्ट अफसरान हमें तनख्वाह नहीं देते, हमसे मजदूरी करवाते हैं और जो लकड़ी हम फरोख्त करते हैं उसमें से हिस्सा वसूल करते हैं। और अगर हम तनख्वाह का मुतालबा करते हैं तो हमारे साइकिल पकड़ लिए जाते हैं और जंगल में काम करने पर पाबंदी आयद कर दी जाती है। सिटी ट्रैफिक पुलिस गुजरांवाला की ज़ेरे एहतमाम रोड सेफ्टी ट्रैफिक आगाही सेमिनार का इनेकाद किया गया। सेमिनार में मुख्तलिफ तबका हाई फिक्र के लोगों ने भी शिरकत की। मजीद जानते हैं जाहिद महमूद राह की इस रिपोर्ट में। इस गुजरांवाला के ज़ेरे एहतमाम गुज़िश्ता रोज़ आर्ट्स काउंसिल हॉल में रोड सेफ्टी ट्रैफिक आगाही सेमिनार का इनकाद किया गया। सेमिनार में खसूसी तौर पर सहेल अहमद अल मरूफ अजीजी को मदऊ किया गया। CPO गुजरांवाला राय बाबर सईद, सदर चैम्बर ऑफ कॉमर्स मियाँ उमर सलीम, सदर डिस्ट्रिक्ट बार मोहसन यकूब, जनरल सेक्रेटरी फरहान अली खान, मोटिवेशनल स्पीकर यासर रफात, डायरेक्टर कॉलेजेस प्रोफेसर जमील, SP सिविल लाइन इम्तियाज महमूद समेत मुख्तलिफ तबका फिक्र के लोगों ने कसीर तादाद में शिरकत की। सेमिनार में ट्रैफिक पुलिस की जानब से तमाम मसाइल और किए